شروعات اپنے بہت بڑی عبادت ہے عبادت سمجھ کے آل محمد ذات تے پھر بھی بابا جگرہ بسم اللہ اسلام کی شمشیر کا جوہر ہے علی اسلام کی شمشیر کا جوہر ہے علی ہے خواب صدق جس کو وہ گوہر ہے علی جس بی بی کی تعظیم کو جس بی بی کی تعظیم کو اٹھتے تھے نبی اللہ اس بی بی کے شوہر ہے علی یہ سوچنا ہی بس ہے کہاں کہاں ہے علی جہاں جہاں ہے حقیقت وہاں وہاں ہے علی یہ سوچنا ہی بس ہے کہاں کہاں ہے علی جہاں جہاں ہے حقیقت وہاں وہاں ہے علی ادھر حجاب محمد ادھر حجاب خدا انہی لطیف حجابوں کے درمیان ہے علی رات ٹائم میں اپنے برادران دے برہاں دے لیٹ ہوا دے میں فکر ہے حسین کی دکھ بری کہانی تمام دنیا سنا کرے گی حسین کی دکھ بری کہانی تمام دنیا سنا کرے گی جو رو پڑے گا اسی کے غم میں نبی کی بیٹی دعا کرے گی حسین کی دکھ بری کہانی تمام دنیا سنا کرے گی جو رو پڑے گا اسی کے غم میں نبی کی بیٹی دعا کرے گی میری شاید جانتے بوازن بلند سردار بسم الله الرحمن الرحيم صلاة السلام الحمد لله والعجبة والمتقين والجنة والموحدين صلوات I'm not happy.
صلوات سمو صلاة وسلام على الحسن المصوم المصلوم يا
جنا تیرے رتبا تو نہیں ہے لو خوش ہونا کہ تم الار ہو میں تیرا غم زیادہ تھی نہ میں آئے رو دا کیوں ہے جگہ دے کے فرمین وطن تے جو ایسا ون کے کیا کرے سا جب ہی دے کیا دے دوبارہ آباد ہو سے آباد ہو من نام ہے وسان نام ہے میرے امام نے رتبا دی ہے سیدہ دے سامنے بزرگ شخصیت صد لائے کے اطرام سید زاکرین جناب سید مختار صاحب شاہ صاحب آپ کے سامنے خطاب فرمائیں گے اور ان کے فوراً بعد شاعر آل عمران فخر و شعرا شاعر بے بدل جناب نوید عباس صاحب اور ان کے فوراً بعد جناب کلیم عباس صاحب اور ان کے فوراً بعد جناب مولانا فخر عباس ہاشمی صاحب اور میری گزارش ہے جناب پیر سید محمد حسین شاہ صاحب آپ بگلا یاسمین ایوم ممبر پہ تشریف لے آئے ان کے بعد غلام باز فرید کا ان کے بعد جناب مولانا اسحاق قراتی صاحب ممبر پہ تشریف فرمائے اور جناب حبیب الرضا حیدری صاحب آج کے اس پروگرام میں بھی خطاب فرمائیں گے جناب سید مختار حسین شاہ صاحب آپ کے سامنے خطاب فرما رہے ہیں